सारे नबियों की सबसे बड़ी मेहनत, सबसे बड़ी ताकत इसी चीज पर खर्च हुई कि इन्ना लिहाज़ल खल्क खालिक, इस कायनात का एक खालिक है, उसका कोई शरीक नहीं, उसका कोई सानी नहीं, वो तन्हे तन्हा बादशाह है, वो वहदहु ला शरीक है। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम मेरे भाई और दोस्तों, मोहतरम बुजुर्गों, माओ बहनों, मैं हकीम उमर फ़ारूक हुसैनी उमर दुआ खाना साहिवाल से। मेरे भाई और दोस्तों, अक्सर मर्द ये शिकायत करते हैं कि हम बिस्तरी करते हैं, औरत की लज्जत ख़त्म हो गई है, यानी कि औरत जो है हमारा साथ नहीं देती। अल्लाह ने मर्द को औरत के लिए बनाया, औरत को मर्द के लिए बनाया, और हलाल का निकाह का रिश्ता पैदा कर दिया अल्लाह ने, और इसमें दोनों का आपस में इकट्ठा मिलाप हो और हंसी खुशी के साथ हो, सुकून के माहौल में हो, तो फिर ही अल्लाह सुकून, ज़हनी सुकून औरत को भी मिलता है, मर्द को भी मिलता है, और नस्ल इंसानियत को आगे बढ़ाने का अल्लाह ने ये ज़रिया बनाया। और अक्सर औरतें ठंडी हो जाती हैं। क्यों होती हैं? कि बायाबादी चीज़ें खाई शुरू से, खट्टी चीज़ें शुरू से खाई, वो ठंडी, उनका हम बिस्तरी को दिल नहीं करता और उनको शहावत नहीं आती, और मर्द हम बिस्तरी कर ले तो फौरन ढीली पड़ जाती हैं और करने को दिल ही नहीं करता, हम बिस्तरी करने को दिल ही नहीं करता। और मर्दों की ये इतनी शिकायत आई को ये हमने ना ऑयल तैयार किया उसके लिए। ये हम बिस्तरी से आपने ना जी 10 घंटे पहले औरत को 2 कतरे दे देने हैं, और इंशाल्लाह इससे औरत को शहावत इतनी आए, और बगैर साइड इफेक्ट के। एक लगाने वाली दवाई है लेकिन उससे नुकसान होता है, इसलिए हम वो देते नहीं है दवाई। उससे तो फौरन शहावत आना शुरू हो जाती है औरत को, और हम बिस्तरी को दिल भी करता है और आपसे औरत मोहब्बत भी पूरी करती है, लेकिन वो नुकसान देती है, इसलिए हम बनाते नहीं है। ये ऑयल जो है, इसके साथ कैप्सूल है, ये ऑयल और कैप्सूल आपने कितने घंटे, 10 घंटे पहले औरत को खिला दें हम बिस्तरी से। इंशाल्लाह औरत को इतनी शहावत आएगी, इतना आपके साथ कंप्रोमाइज करेगी, और 2 दफ़ा आप हम बिस्तरी करें 2 दफ़ा भी करेगी, और आपके साथ पूरा उतरेगी, और आप जैसे चाहते हैं वैसे होएगी, क्योंकि हलाल का रिश्ता है। अल्लाह ने निकाह का हलाल का रिश्ता बनाया, और आप हर तरह से, और दुबर के अलावा आप हर तरह से अपनी औरत, अपनी बीवी से मोहब्बत कर सकते हैं, प्यार कर सकते हैं। अल्लाह रिश्ता ही ऐसा है। सिर्फ दुबर के अलावा अल्लाह ने फरमाया जहां औरत को तकलीफ होती है और गलाजत की जगह है वो, और कुछ लोग उसको हलाल भी कहते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। जहां से किसी को तकलीफ हो, किसी को दर्द हो, उन मामला से दीन हमारा दूर रखता है, उनसे फिर गुलाजत है। और दूसरा ये कि एड्स का मसला बन जाता है, और मर्दों के जरासीम ख़त्म हो जाते हैं औरत की दोबर से, या मर्द में मिल जाए। ये भी बात बतानी थी आपको। इससे जो मैं ये ऑयल बता रहा हूँ आपकी, इसकी कीमत 15,000 रुपये, और काफ़ी देर चलेगा आपको। जब भी हम बिस्तरी करने हो, औरत को 10 घंटे पहले आप ये 1-2 कतरे दे दें, जैसे पोलियो के कतरे पीते हैं ऐसे पी ले, हला के अच्छी तरह, और एक कैप्सूल खा ले, और इंशाल्लाह रियल जिस्म के लिए फ़ायदेमंद है। कोई थोड़ा बहुत लुको अच्छा क्लोनेस आ जाएगी। कई औरतों की शर्म का टाइट नहीं रहती, खुल जाती है ये उम्र के साथ, या कई औरतों की जिल्लत ऐसी होती है कि मर्द को पूरी लज्जत हासिल नहीं होती, उनके लिए बड़ी मुजर्रब चीज़ है। क्लोज हो जाएगी, और अंदरूनी तौर पर औरत फिट हो जाएगी, रहम के लिए बड़ी फ़ायदेमंद है। औरत की फ्रिज टाइट हो जाएगी, और यह है कि ज़हनी तौर पर जो टेंशन है औरत को, बोझलपन है, फौरन ख़त्म हो जाएगा। देखे ना, और डिप्रेशन में है तो उसका दिल नहीं कर रहा हम इससे क्या होगा? टेंशन नहीं रहेगी, बोझलपन नहीं रहेगा, थकावट नहीं रहेगी, औरत 10 घंटे के अंदर फ्रेश हो जाएगी, वो पूरी तैयार, चाहे किसी भी उम्र की है। और इंशाल्लाह इतनी वो आपको दंदियां काटेगी, इतनी शहावत आ जाएगी, इतनी स्ट्रॉन्ग, और बगैर साइड इफेक्ट ये दवाई है, बगैर साइड इफेक्ट। और अक्सर औरतों को पानी आता है, वो भी इससे ठीक होएगा। इतनी मुजर्रब, इतनी फायदेमंद चीज़ है, और इसका नुकसान। और बाकी एक बात मैं और बता दूं, अक्सर मेडिकल की दवाइयाँ आई हैं खाने वाली इस मामले की, वो औरत के जिगर को नुकसान पहुँचाती हैं, औरत के गुर्दों को नुकसान पहुँचाती हैं। हमारी दवाई जो होती है, मेडिकल की दवाई, हिकमत की दवाई, जड़ी बूटी से जो दवाई बनी वो नुकसान नहीं देती। ये जड़ी बूटियों का ऑयल निकाले हुए हैं, जड़ी बूटियों में पका के उनको नतारा हुआ है, इसका किसी किस्म का साइड इफेक्ट नहीं है, किसी किस्म का नुकसान नहीं है। उन मेडिकल की दवाइयों से इस मामले में बचें, या चाहे लगाने वाली हैं, लगाने वाली दवाइयाँ तो इतनी हद तक नुकसान देती हैं, कई दफ़ा कैंसर आ जाता है, कई दफ़ा ये मामला बने। इसी तरह ब्रेस्ट की जो
چھاتی بڑھانے والی میڈیکل کی دوائیاں ہیں وہ بھی نقصان دہ ہیں، اور چھاتی بڑھانے والی جو دوائیاں میں نے اس کے بھی بارے میں ویڈیو بنائی ہوئی ہے، اور اس سے جو ریئل چھاتی اس کی بڑھے گی، ٹائٹنس آئے گی، وہ بھی میں نے بتائی، وہ بھی 15,000 روپے کی دوائی ہے 2 مہینے کی، اور یہ مکمل شیشی تقریباً یہ 2-3 سال چلے گی، کیونکہ پولیو کی طرح 2 قطرے لینے ہوتے ہیں، 7 کیپسول لینے ہیں، یہ بہت دیر تک چلے گی آپ کی دوائی یہ والی، ٹھیک ہو گیا جی۔ اور انشاءاللہ عورت کی شہوت بار کسی میرے بھائی کو ضرورت ہو تو میرا کال اور واٹس اپ نمبر اوپر آ رہا، مجھے کال کریں، واٹس اپ کریں، TCS کے ذریعے، لیپٹ کے ذریعے، پوسٹ آفس کے ذریعے، دوائی 2 دن کے اندر آپ کو آپ کے گھر میں مل جائے گی۔ اچھا، اکثر مرد اپنی ہی غلط کاریوں کی وجہ سے، کمزوریوں کی وجہ سے اپنے آپ کو ویک کر بیٹھے، اپنے آپ کو کمزور کر بیٹھے، عورت کے قابل ہی رہے، شادی کے نام سے گھبرانا شروع کر دیتے ہیں، اور عورت نام سے ویسے نفرت ہونا شروع، کیونکہ شہوت ہی ختم ہو گئی، ٹیمو کی ختم ہوگی، کبھی منی ٹپکی بھی تو بغیر شہوت کے نکل گئی۔ ایسے مردوں کے لیے ہمارا 50 دن والا کورس ہوتا ہے، اور انشاءاللہ پہلے دن سے ٹینشن، بوجھل پن، تھکاوٹ نہیں رہے گی، شہوت اوپر چل جائے گی، ٹیمو اوپر چل جائے گی، اور اللہ کے فضل سے مستقل ہو جائیں گے۔ کسی میرے بھائی کو ضرورت ہو تو میرا کال اور واٹس اپ نمبر اوپر آ، مجھے کال کریں، وہ بھی دیسی دوائی ہے اور بغیر سائیڈ افیکٹ کے ہے، اور وہ 30,000 روپے کا مکمل کورس ہے، زیادہ ہی کمزور مردوں کے، زیادہ ہی ویک مردوں کے لیے، اور کچھ مرد اگر بہتر ہے تو پھر 40 دن کا کورس کر لے، وہ 11,000 روپے کی دوائی ہے۔ اسی طرح میری بیٹیاں، میری بہنیں بایا بادی چیزیں کھانے کی وجہ سے، کھٹی چیزیں کھانے کی وجہ سے لکوڑیا کی شکار ہو جاتی ہیں، ہڈی کا روغن پیشاب کے راستے آنا شروع ہو جاتا ہے، جس کی وجہ سے ان کی ٹانگوں میں درد، کمر میں درد، اور چہرے پہ سیاہیاں اور دانے، ان کے لیے ہمارا مجون نساء اور زعفرانی کیپسول ہوتے ہیں۔ یہ 2 مہینے کی پیکنگ 7,000 روپے میں ہے، اور جن کی اولاد نہیں ہوتی وہ عورت بھی یہ مجون نساء اور زعفرانی کیپسول کھائے، مرد 50 دن والا کورس کریں، انشاءاللہ دوائی کے دوران ہی آپ کے گھر میں خوشی ہو جائے گی۔ اور مجون نساء اور زعفرانی کیپسول جو لکوریا ختم کرنے والا، اور شادی شدہ بھی کھا سکتی ہے، بغیر شادی شدہ بھی کھا سکتی ہے، رنگ روپ ہی 2 مہینے کے اندر چینج ہو جائے گا۔ تو میرے بھائی اور دوستو، قبض کی دوا، ہیپاٹائٹس C کی دوا، خارش کی دوا، اور گردے کی درد کی دوا، یہ 4 قسم کی دوائیاں ہماری بالکل فری ہیں، فی سبیل اللہ ہے۔ کسی میرے بھائی بہن کو ضرورت ہو تو کال کر کے منگوا سکتا ہے، یہ نمبر ہمارے اوپر چل رہے ہیں۔ تو میرے بھائی اور دوستو، آپ YouTube پر حافظ حکیم عمر فاروق TV لکھیں، میرے چینل کو سبسکرائب بھی کریں، گھنٹی کا بٹن بھی دبائیں، لائک شیئر بھی کریں، ٹویٹر، انسٹاگرام اور فیس بک پر مجھے فالو کر سکتے ہیں۔ تو میرے بھائی اور دوستو، اللہ نے ہمیں اس دنیا میں بہت تھوڑے سے وقت کے لیے بھیجا ہے، ہم یہاں ہمیشہ نہیں رہنے آئے، ہم تو یہاں موت کی تیاری کے لیے آئے ہیں، موت کے راہی ہیں، ہم سب موت کے مسافر ہیں، جسے مرنا ہو اسے بھی کبھی کچھ سوجا، یہی تجھ کو دن ہے، رہوں سب سے اعلیٰ، وہ زینت نرالی، وہ فیشن نرالا، جیا کرتا ہے کیا یوں ہی مرنے والا، تجھے پہلے بچپن نے برسوں کھلایا، جوانی نے پھر تجھ کو مجنوں بنایا، بڑھاپے نے پھر آ کے کیا کیا ستایا، اجل تو تیرا کر دے گی بالکل صفایا، قبر کے نشانے مٹ جائیں گے، جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی جا ہے، تماشا نہیں ہے، اجل ہی نے چھوڑا نہ کسرا نہ دارا، اسی سے سکندر صفاتے بھی ہارا، پڑا رہ گیا سب یوں ہی ٹھاٹ سارا۔ اللہ تعالیٰ فرماتے جاؤ ان کی شکستہ دیواروں سے پوچھو، ان کی ٹوٹی پوٹی گلیوں سے پوچھو، ان کی واڑوں سے پوچھو کہ تمہیں رہنے والے کہاں چلے گئے، تمہیں تو بڑے شادیانے تھے، تمہیں تو بڑی رونقیں تھی، تمہیں تو بڑے مستیوں والے خوبصورت نوجوان تھے، تمہیں تو بڑی نخر و ناز والی، نازک اداؤں والی خوبصورت عورتیں تھی، کہاں چل گئے؟ تو اللہ تعالیٰ فرماتے تمہارے کھل کے بات سامنے آ جائے گی کہ وہ دھوکے کا جہان چھوڑ گئے اور مٹی کے دیس میں جا کے سو گئے۔ تو میرے بھائی اور دوستو، یہ ہمارے ساتھ ہونے والا ہے، جی چاہے یا نہ چاہے، دل کرے یا نہ کرے، ہم سب کو ایک دن موت کے گھاٹ میں اترنا ہے۔ اس مر جانے مٹ جانے سے پہلے اللہ کے دربار میں توبہ کرنی ہے۔ یا اللہ، جتنا ان آنکھوں نے غلط دیکھا ہے، ان کانوں نے غلط سنا ہے، یہ زبان غلط بکی ہے، یا اللہ آج میں بھی توبہ کرتا ہوں اور آپ بھی توبہ کریں۔ اور میرے بھائی اور دوستو، اللہ سے اللہ کی محبت مانگیں، نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی محبت مانگیں، اپنے لیے ہدایت مانگیں، اپنے ماں باپ کی بخشش کی دعا کریں، اور بہترین مسلمان، میرے نبی نے فرمایا بہترین مسلمان وہ ہے جس کے اخلاق اچھے ہیں، جس کا زبان کا بول اچھا ہے، جو اپنی بیوی کے ساتھ، اپنے اہل و عیال کے ساتھ بہترین مسلمان ہے۔ تو میرے بھائی اور دوستو، نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی محبت مانگیں، اپنے لیے ہدایت مانگیں، اور اہل بیت کی محبت مانگیں، نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے گھرانے کی محبت مانگیں، امام حسن حسین کی محبت مانگیں۔ اللہ دنیا آخرت میں کامیاب کر دے گا۔ اللہ شانو مجھے بھی، آپ کو بھی عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم۔